حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک پریشان حال آیا اور عرض کرنے لگا، یا علی میری مدد کرے، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے مجھے دولت ملے، سکون ملے، خوشحالی ملے، اس پریشانی نے میری کمر توڑ رکھی ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، جب حج کا مہینہ آئے اور تم ذی الحج کا چاند دیکھنے کے بعد ایک جگہ بیٹھ کے سورہ رحمان پڑھو اور کسی سے بات نہ کرو اور پھر دعا کرو، اس کے بعد اللہ کے محبوب اور اس کی آل پہ درود کثرت سے بھیجو، جیسے ہی تم دعا کے بعد عشاء کی نماز پڑھو گے اللہ کے کرم سے تمہاری وہ دعا اللہ کے دربار میں منظور ہو چکی ہوگی وہ دعا اللہ کے دربار میں منظور ہو چکی ہوگی۔